السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على ما أنعم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلقوا بأيديكم من التهلكة. صدق الله العظيم. اگر مسلمان خواب غفلت سے بیدار ہو جائے قسم خدا کی قوم کا سردار ہو جائے. محترم حضرات و عزیزان ملت، آج مسلمان ہر جگہ اپنی تباہی کا رونا رو رہے ہیں اور ہر جگہ دلیل و خواہ نظر آ رہے ہیں. ہماری تباہی کا راز کیا ہے؟ ہماری تباہی کے بہت سارے راز ہیں، مگر ایک راز یہ بھی ہے کہ آج ہمارے معاشرے میں آج جو چیز پیٹ پھول رہی ہے وہ ہے گانا سننا. مسلمانوں میں آج اس کا مز بڑھتا ہی جا رہا ہے. آج کوئی گھر کوئی دکان خالی نہیں ہے جس میں گانا سننا نہ پایا جاتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ حکم سنا رہے ہیں کہ مجھے میرا رب نے اعلیٰ ترین کو مٹانے اور چھوٹے بوٹے کا حکم دیا ہے. آج ہماری تباہی کا بڑا راز اسی میں مدمر ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ مسلمانوں کو اسلام سے خارج تو نہیں کر سکتے، مگر ان کو اس طرح کر دیا جائے کہ وہ اسلام پر چلنے والا نہ رہے. اس لیے وہ عادت لہو العیب کو خاص کر مسلمانوں میں زیادہ تر پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ وہ عیش و عشرت میں پڑھ کر اسلام کی طرف راجی نہ ہو. اسلام نے گانا بجانا اور سننا سب حرام قرار دیا ہے مسلمانوں کے لیے، اس میں تباہی ہے. مگر مسلمان آج غیر کی تہذیب کے پیچھے چلا جا رہا ہے اور اپنے کو ہلاکت کی طرف ڈال رہا ہے. قرآن کہتا ہے وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ. اسلام کے پروانوں، پہلے صرف ریڈیو تھا، لوگ اس سے گانا سنا کرتے تھے. آج اس سے بڑھ کر ٹی وی وی سی آر آ گیا ہے جو معاشرے کی تباہی میں بڑا اثر رکھتا ہے. ہر گھر ٹی وی سے بڑا ہوا ہے. خدا نے تھوڑا سا مال دیا تو سب سے پہلے اپنے گھر میں ٹی وی کو بسائے گا، اور خدا نے اگر تجھ کو مال دیا ہے اور ضرورت سے زائد ہے تو خدا کی راہ پر خرچ کرو اور غربا کی امداد کرو اور اپنی ضرورت کی اشیاء خریدو اور اپنا گھر اپنا معاشرہ کو آباد کرو. اس ٹی وی کو خرید کر اپنے گھر اور اپنے معاشرے کو کیوں تباہ کر رہے ہو؟ گھر میں ٹی وی چل رہا ہے اور گھر کا ہر فرد ایک ساتھ اس کی ننگی تصویر کو دیکھتا ہے، اور یہ ٹی وی ساری برائیوں کی جڑ ہے. زنا کا اس سے رواج ہوتا ہے، اولاد و والدین کی نافرمانی ہو جاتی ہے، گھر میں برکت نہیں رہتی، مصائب کا نزول ہو جاتا ہے، اور برائیاں بے حیائیاں فحشکاریاں ساری چیزیں اس میں پروان چڑھتی ہے. ملت کے پاسوانوں، ٹی وی یہ اصل میں ٹی وی ہے. جس طرح کے ٹی وی ایسا مرض ہے کہ آہستہ آہستہ انسان کو ہلاک کر دیتا ہے، اسی طرح ٹی وی ہے. اس کے ذریعے سے انسان ساری برائیاں کر کے اپنے کو ہلاک کر دیتا ہے. حضرت شاہ ابرا الحق رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ٹی وی سانپوں کا پٹارا ہے، اس کے ڈسنے والا کبھی نہیں بچ سکتا، وہ ہلاک ہو کر ہی رہتا ہے. اسی طرح مسلمان آج حلال کمائی کرتا ہے اور گانا سنتا ہے اور ٹی وی بھی دیکھتا ہے. حلال تجارت کرتے ہوئے حرام کرتا جا رہا ہے. لہذا مسلمانوں، جاگو اور نماز قائم کرو اور احکامات خداوندی پر عمل کرو اور اخلاق حسنات کو اپناؤ. اللہ تعالی ہمیں اصلاح معاشرہ اور اعمال صالحہ کی فکر نصیب فرمائے. یہ شہادت کا الفت میں قدم رکھنا
ये शहादत का उल्फत में कदम रखना, लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। वमा अलैना इल्ला अल-बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। माशा अल्लाह, बारकल्लाह।